حضور سید المرسلین، خاتم النبیین، سید الاولین والآخرین، حضور پرنور، شافع یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کے بارے میں ہے۔ پورے پاکستان میں علماء اہل سنت و جماعت آج ختم نبوت کے متعلق بیان کر رہے ہیں۔ آج 6 اکتوبر 2017 ہے۔ چند دن پہلے پاکستان کی قومی اسمبلی نے ایک بل پاس کیا جس میں انہوں نے ختم نبوت سے بغاوت کرتے ہوئے اس حلفیہ بیان کو اقرار بیان میں تبدیل کیا، اور یہ ایک سازش ہے ملت اسلام کے خلاف، حکومت میں قادیانیوں کے نمائندے اور حمایتی بیٹھے ہوئے ہیں جن کو 1974 سے یہ تکلیف ہے کہ جو پاکستان کی قومی اسمبلی نے اس وقت مرزائیوں کو آئینی طور پر غیر مسلم اقلیت قرار دیا، اس وقت سے یہ لوگ تل ملا رہے ہیں اور یہ سیاستدان جو اسلام سے بے خبر معلوم ہوتے ہیں، صرف اپنی کرسی اور اپنے اقتدار اور دنیاوی لالچ کے لیے کبھی نواز شریف قادیانیوں کی حمایت کرتا ہے، کبھی خواجہ آصف امریکہ میں جا کر قادیانیوں سے ملتا ہے، اور یہ سازشی لوگ بظاہر اسلام کا لبادہ اوڑھے ہوئے ہیں۔ اگر تمہیں قادیانیوں سے، مرزائیوں سے اتنا ہی پیار ہے تو ان کے ساتھ کیوں نہیں مل جاتے؟ اگر تمہیں وہ سچے لگتے ہیں تو مسلمانوں کی جان چھوڑو، نکلو ملت اسلام سے اور کفر کے ساتھ جا کر مل جاؤ، تاکہ مسلمانوں کو دھوکہ تو نہ ہو کہ یہ مسلمان ہیں یا کافر ہیں۔ وزیر قانون نے یہ بیان دیا کہ ہم نے تو کچھ کیا ہی نہیں ہے، اور کوئی مسلمان یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ پتہ نہیں انہوں نے کہاں سے جملہ لے لیا ہے کہ ختم نبوت کے خلاف کوئی مسلمان سوچ نہیں سکتا۔ یہ مرزا قادیانی پہلے کیا تھا؟ مسلمان ہی تھا، پھر بعد میں یہ بےمان ہوا، مرتد ہوا۔ پہلے یہ خود بیان کیا کرتا تھا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا انکار کرے وہ کافر ہے، اس کو میں دائرہ اسلام سے خارج مانتا ہوں، اور پھر خود ہی پہلے مجدد، مہدی اور مصلح بن کر، اور پھر نبوت کا دعویٰ کر کے خود واصل جہنم ہوا۔ ہاں یہ کہو کہ جو کوئی حضور کی ختم نبوت کا انکار کرے اگر وہ پہلے مسلمان تھا تو اب کافر ہو گیا، مرتد ہو گیا۔ یہ لوگ یہ پراپوگنڈا کرتے ہیں کہ کوئی مسلمان حضور کی بے ادبی نہیں کر سکتا، یہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، اور اسلام کے بعد وہ کیسے کافر ہو سکتا ہے؟ یہ لوگ دیدہ و دانستہ قرآن کے احکام سے آنکھیں بند کرتے ہیں اور لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں بیان فرمایا، یحلفون باللہ ما قالوا ولقد قالوا کلمۃ الکفر وکفروا بعد اسلامہم، ان منافقوں نے ضرور کفر کا کلمہ بولا اور کہتے ہم نے نہیں کہا، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ضرور انہوں نے کہا۔ پہلے قسمیں کھاتے ہیں منافق، یحلفون باللہ ما قالوا، خدا کی قسم ہم نے تو کہا ہی نہیں، حلف اٹھاتے ہیں اور جھوٹی قسم اٹھا کر کہتے ہیں کہ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی نہ کی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ولقد قالوا کلمۃ الکفر، البتہ تحقیق ضرور انہوں نے کفر کا بول بولا، وکفروا بعد اسلامہم، اور اپنے اسلام کے بعد پھر کافر ہو گئے۔ معلوم ہو گیا کہ انسان اسلام قبول کرنے کے بعد پھر کافر بھی ہو سکتا ہے، مرتد بھی ہو سکتا ہے۔ ہاں یہ کہو کہ مسلمان ختم نبوت کا انکار نہیں کر سکتا، اگر ختم نبوت کا انکار کرے تو مسلمان نہیں رہ سکتا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا یہ مسئلہ کو چھوٹا نہیں ہے،
یہ اسلام کی اساس اور اس کی بنیاد ہے، اور ہمیشہ سے امت مسلمہ عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے ہمیشہ وہ اپنی جان کے نذرانے پیش کرتے رہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسائلمہ کذاب نے کہلا بھیجا کہ میں بھی نبی ہوں اور آپ بھی نبی ہیں، دونوں مل کر نبوت کا کام کرتے ہیں، جو منافع آئے گا آدھا آدھا تقسیم کر لیں گے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جواب میں لکھا، من محمد الرسول اللہ الى مسلمۃ الکذاب اعلموا ان الارض للہ ولرسولہ، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مسائلمہ کذاب کے نام ہے، یاد رکھو یہ زمین اللہ اور اس کے رسول کی ہے۔ جب زمین اللہ اور اس کے رسول کی ہے تو یہاں رسالت بھی محمد الرسول اللہ کی ہی ہے، اور کسی اور کی رسالت قیامت تک نہیں ہے۔ حدیث شریف میں فرما دیا، انقطع النبوت والرسالت، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، نبوت اور رسالت ختم ہو گئی، ولا رسول بعدی ولا نبی بعدی، نہ میرے بعد کوئی رسول ہوگا نہ کوئی نبی ہوگا۔